अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद कर आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपनी क्लास के अंदर टाइप्स ऑफ ट्रायंगुलेशन, मेथड ऑफ ट्रायंगुलेशन को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले टाइप्स ऑफ ट्रायंगुलेशन को डिस्कस करते हैं। टाइप्स ऑफ ट्रायंगुलेशन बेसिकली तीन हैं। नंबर 1 पे है प्राइमरी ट्रायंगुलेशन, नंबर 2 पे है सेकेंडरी ट्रायंगुलेशन, नंबर 3 पे है टर्शियरी ट्रायंगुलेशन। ठीक है, प्राइमरी ट्रायंगुलेशन क्या है, यानी दर्जा अव्वल का मुसलसल सर्वेइंग का निज़ाम से क्या मुराद है। इसको फर्स्ट ऑर्डर ऑफ सिस्टम ऑफ ट्रायंगुलेशन भी कहा जाता है। ट्रायंगुलेशन की इस किस्म में पूरे इलाकों को बड़ी बड़ी मुसलसलों में तकसीम कर दिया जाता है। जैसे अब अमूमन आप लोग नोट करें, अब आपके पास एक एरिया है, उसमें को पूरे को ना ट्रायंगल्स में कन्वर्ट किया जाता है, लेकिन बड़ी ट्रायंगल्स बनाई जाती हैं। ठीक है, इस टाइप की ट्रायंगल्स बना दी जाती हैं और इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं ट्रायंगल्स की। ठीक है, जो कि जैसे अब इसमें बेस लाइन की जो पैमाइश है वो 5 से 15 किलोमीटर तक रखी जाती है। जो साइड्स हैं उनकी पैमाइश जो है वो 150 किलोमीटर या इससे भी ज़्यादा रखी जा सकती है। बुनियादी लाइन की पैमाइश जो है यानी बेस लाइन की पैमाइश में गलती की हद जो है वो 1:25,000 तक हो सकती है। ट्रिग्नोमेट्री से मालूम करदा एंगल्स और डिस्टेंसेस में जो गलती की हद है वो 1:50,000 तक हो सकती है। मुसल्लस का कोई भी ज़ाविया 30 डिग्री से कम या 120 डिग्री से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी आपकी जो जितनी भी ट्रायंगल्स बने वो सारी की सारी वेल कंडीशन ट्रायंगल हों। उनका कोई ज़ाविया जो कोई एंगल है वो 30 डिग्री से छोटा ना हो, ना तो कोई एंगल 120 डिग्री से बड़ा हो। ठीक है, इसके बाद मुसलसल के जो तीनों ज़ावियों के मजमूए में गलती की हद 1 सेकंड तक हो सकती है। मिसाल के तौर पर आपको अंदाज़ा होगा कि ट्रायंगल के जो तीनों एंगल है इसका सम यानी अल्फ़ा प्लस बीटा प्लस गैमा बराबर होता है 180 के। अगर आपका एंगल 180 से 180 जो सम ऑफ एंगल है 180 में सिर्फ 1 सेकंड की गलती हो सकती है, यानी आपकी जो डिग्री के सम है वो 179 डिग्री 59 मिनट 59 सेकंड तक हो सकती है। इससे ज़्यादा अगर गलती होगी तो वो उसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, उससे दोबारा नए सिरे से हम लोग सर्वे करके हम अपनी गलती को रिमूव करेंगे। नेक्स्ट फर्दर है सेकेंडरी ट्रायंगुलेशन यानी दर्जा सोम या दर्जा दोम का मुसलसल सर्वेइंग। इसमें क्या इसे सेकेंड ऑर्डर सिस्टम भी कहा जाता है ट्रायंगुलेशन का। इस सिस्टम में के निज़ाम सर्विंग में छोटी ट्रायंगल यानी जो पहले में हम लोग हैं बड़ी ट्रायंगल, अब इसमें उसकी निस्बत थोड़ी सी छोटी ट्रायंगल्स बनाई जाती हैं। इस तरह नए स्टेशन कायम करने के लिए नए स्टेशन कायम करने के लिए दर्जा दोम किस्म का मुसलसल सर्वे किया जाता है। इस निज़ाम की जो मेन प्रॉपर्टीज़ हैं वो दर्जा झैल हैं। जैसे बेस लाइन की जो लाइन है वो 1.5 से 4.5 किलोमीटर तक रखी जा सकती है। अगर इससे ज़्यादा होगी तो हम लोग सेकेंड ट्रायंगुलेशन का सिस्टम नहीं अपना सकेंगे, उसमें एंगल सिस्टम चेंज हो जाएगा। ठीक है, उसके अगर मुसलसल के दीगर अजला की लंबाइयाँ 8 से किलोमीटर यानी उसमें 150 थी, इसमें 8 से 60 किलोमीटर तक रखी जा सकती है। बेस लाइन में पैमाइशियात 1:10,000 तक रखी जा सकती है। ट्रिग्नोमेट्री से मालूम करदा फासलों में गलती की हद 1:50,000 तक रखी जा सकती है, जैसे प्रीवियस सिस्टम में सेम एज इस सिस्टम में भी। ठीक है, मुसलसल के तीनों ज़ाविये के मजमूए में गलती की हद 8 सेकंड तक हो सकती है। ठीक है, जो उसमें गलती की हद थी 1 सेकंड, इसमें गलती की हद 8 सेकंड तक हो सकती है। दर्जा दोम यानी दर्जा सोम का मुसलसल निज़ाम क्या कहता है, इसे थर्ड ऑर्डर सिस्टम भी कहते हैं। ठीक है, इस निज़ाम के तहत पहले से कायम करदा स्टेशनों की मदद से मज़ीद छोटी ट्रायंगल्स बनाई जाती हैं। उसमें पहले में थोड़ी बड़ी, उसमें उस सेकंड में थोड़ी उससे छोटी, थर्ड में उससे छोटी ट्रायंगल्स बनाई जाती हैं। ठीक हो गया, जो बेस लाइन की लंबाई है वो 1 से 3 किलोमीटर तक रखी जा सकती है। जो बाकी साइड्स हैं उनकी लंबाई 1 से 6 किलोमीटर तक। फासलों की पैमाइश में गलती की हद 1:5000 तक। ठीक है, मुसलसल के तीनों ज़ावियों के मजमूए में गलती की हद 15 सेकंड तक हो सकती है। नेक्स्ट फर्दर पढ़ेंगे हम लोग मेथड ऑफ प्रोसीजर ऑफ ट्रायंगुलेशन। ठीक है, प्रोसीजर ऑफ ट्रायंगुलेशन क्या चीज़ है। ट्रायंगुलेशन का प्रोसीजर क्या है, इसके 6 पॉइंट्स हैं।
فرسٹ ون ہے 6 مراحل یا 6 سٹیپس ہیں. فرسٹ پروسیس ہے آپ کا ریکونائزیشن سروے. اب ریکونائزیشن سروے کیا ہوتا ہے؟ ریکونائزیشن سروے ابتدائی سروے ہوتا ہے. اس میں ٹرائنگولیشن میں بہت بڑے بڑے علاقوں میں سروے کیا جاتا ہے. تو سروے انتہائی ایکوریسی کے ساتھ کیا جاتا ہے. اس کے لیے وقت اور لاگت بہت زیادہ صرف ہوتی ہے. سروے کا کام شروع کرنے سے پہلے پورے علاقے کا جائزہ لیا جاتا ہے. یعنی پورے علاقے کا جو جائزہ لینا ہے نا، وہ ابتدائی سروے ہے. اس جائزے کے دوران پورے علاقے میں گھوم پھر کر علاقے کے خد و خال کا پتہ چلایا جاتا ہے. اگر علاقہ بہت بڑا ہو تو ہوائی جہاز یا ہیلی کاپٹر استعمال کیا جاتا ہے. ابتدائی سروے کے دوران سروے اسٹیشن بیس لائن کے انتخاب کے بارے میں غور و خوض کیا جاتا ہے. اس مقصد کے لیے مختلف متبادل جگہوں کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے. اس کے بعد سب سے موزوں جگہ پر بیس لائن اور دیگر سروے اسٹیشن مقرر کیے جاتے ہیں. بیس لائن اس جگہ مقرر کی جاتی ہیں یا سروے اسٹیشن اس جگہ مقرر کی ہیں جہاں سے زیادہ انفارمیشن ہمیں حاصل ہو سکے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ فردر ہے کہ اسٹیشنوں کا انتخاب. اسٹیشن کا انتخاب سے کیا مراد ہے؟ ابتدائی سروے کے بعد حتمی طور پر سروے اسٹیشن کا انتخاب کیا جاتا ہے. اس کے لیے علاقہ میں پہلے سے تیار شدہ نقشہ جات کا بھی مطالعہ کیا جاتا ہے. اس طرح مختلف موضوع جگہوں کی بلندیاں اور ان کے درمیان اندازاً فاصلے معلوم کیے جاتے ہیں. اگر پہلے سے تیار شدہ نقشہ دستیاب نہ ہو تو علاقہ کا پہلے رف ٹرائنگولیشن سروے کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد اسٹیشن پوائنٹوں کا انتخاب کیا جاتا ہے. انتخاب کے دوران کون کون سے پوائنٹ کو مد نظر رکھا جاتا ہے اس کو اسٹڈی کرتے ہیں. سب سے پہلے ہے جی ایک مسلسل کے تینوں اسٹیشن ایک دوسرے کے نظر آتے ہوں. سیکنڈ پوائنٹ ہے مثلث کی شکل اچھی بنے. یعنی مثلث کی شکل اچھی سے کیا مراد ہے؟ آپ کی جو ٹرائنگل ہے وہ ویل کنڈیشنڈ ہو. اس کا کوئی اینگل 30 ڈگری سے کم نہ ہو، نہ تو کوئی اینگل 120 ڈگری سے زیادہ ہو. اس کے بعد ہے اسٹیشن ایسے منتخب کیے جائیں جہاں تک پہنچنا آسان ہو. ہر اسٹیشن پوائنٹ سے بہت سی تفصیلات حاصل کی جا سکیں. ان کے درمیان فاصلہ مناسب ہو، یعنی نہ بہت چھوٹا ہو نہ ہی بہت بڑا ہو. اسٹیشنوں کے درمیان رکاوٹوں کو دور کرنے پر خرچ زیادہ نہ آتا ہو. اسٹیشنوں کے درمیان لائن آف سائٹ پر اثر انداز ہونے والے عوامل کم از کم، مثلاً فیکٹری سے اٹھنے والا دھواں اور ٹیلے وغیرہ، یعنی جو راکس وغیرہ اکثر پتھر وغیرہ راستے میں پڑے ہوتے ہیں بڑے بڑے سائز کے، وہ کم سے کم ہوں. ٹھیک ہے. اسٹیشن بلند مقامات مثلاً کوئی مینار، اونچی عمارت یا پہاڑی کی چوٹی پر منتخب کیے جائیں تاکہ سگنل وغیرہ لگانے پر خرچہ کم آئے. ٹھیک ہے. اسٹیشن کے انتخاب کے بعد ہر اسٹیشن پر اس کا نشان مقرر کیا جائے. اگر اسٹیشن زمین پر مقرر کیا جائے تو کنکریٹ کا بلاک بنا کر یا اس کے اوپر نشان لگا دیا جائے. اگر اسٹیشن کسی مینار وغیرہ کے اوپر مقرر کیا جائے تو اس پر پیتل یا کانسی کی پلیٹ نصب کر کے اس کے اوپر نشان لگا دیا جائے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ فردر ٹاپک ہے آپ کا سیٹلائٹ اسٹیشن. سیٹلائٹ اسٹیشن کیا چیز ہے؟ بعض اوقات ٹرائنگولیشن سروے میں ایسے مقامات کو اسٹیشن مقرر کر دیا جاتا ہے جس کے اوپر تھیوڈولائٹ کو سیٹ نہیں کیا جا سکتا، جیسے مسجد کا مینار، مندر یا گرجے کی چوٹی، ٹاور. ایسے مقامات کو دور سے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے. یہ سروے کرنے سے پہلے ہی تیار ہوتے ہیں، اس لیے ان کو تیار کرنے پر نہ تو رقم خرچ ہوتی ہے، نہ ہی ٹائم ضائع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ان وجوہات پر ایسے مقامات کو سروے اسٹیشن کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ان پر تھیوڈولائٹ کو سیٹ نہیں کیا جا سکتا. تھیوڈولائٹ کو سیٹ کرنے کے لیے ان اسٹیشنوں کے قریب مناسب فاصلوں پر اضافی اسٹیشن قائم کیے جاتے ہیں جنہیں سیٹلائٹ اسٹیشن کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. پرائمری ٹرائنگولیشن میں سیٹلائٹ اسٹیشن مقرر نہیں کیے جاتے کیونکہ ایسے مقامات پر تھیوڈولائٹ کو سیٹ کرنے کے لیے زاویے نہ پڑے جا سکیں گے بطور اسٹیشن مقرر نہیں کیے جاتے. ٹھیک ہے. نیکسٹ فردر ہے آپ کے پاس ٹرائنگلس کو سولو کیسے کیا جاتا ہے. جیسے میں نے پریویس کلاس میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر رائٹ اینگل ٹرائنگل ہو تو اس کو سائن تھیٹا، کاس تھیٹا اور ٹین تھیٹا کے جو فارمولے ہیں آپ لوگوں نے پریویس کلاسز میں بھی پڑھے ہوئے ہیں، اس کو یوز کر کے سولو کیا جا سکتا ہے. اگر رائٹ اینگل ٹرائنگل نہ ہو، آپ کی ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہو، آئسولیسس ٹرائنگل ہو، ٹھیک ہے، یا سائکلک ٹرائنگل ہو، تو اس صورت کے اندر نا آپ لوگ یہ مندرجہ ذیل فارمولے ہیں ان کو استعمال کر کے آپ لوگ ٹرائنگل کی سائڈز اور ایریا اور تھیٹا اینگلز وغیرہ کیلکولیٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی، باقی ہم لوگ نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. اللہ حافظ.
انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملیں گے.